السلام علیکم، یہ میں ایک جگہ سے گزر رہا ہوں، اس کا نام بھی میں بعد میں مینشن کروں گا. یہ پہلے یہ ایک بہت بڑا جام بنا ہوا تھا، اس کو مزید اب جو ہے نا وہ اونچا کر رہے ہیں. اب دیکھیے گا کہ یہاں سے گاڑی کس طرح گزرتی ہے. یہ دیکھیں پہلے اوپر چلے گی یہ گاڑی، روڈ دکھائی نہیں دے رہی، اب یہ نیچے اترے گی آگے پھر اسی طرح آ جاتی. اور یہ سائڈ پہ یہ بھی انہوں نے باہر نکال کے بنا رہی ہیں. اب دوبارہ یہ جمپ ہے ود ان سیکنڈز، اب دوبارہ پھر گاڑی اوپر جائے گی. یہ دیکھیں آسمان کی طرف رخ ہو گیا اس کا، نیچے روڈ نہیں دکھائی دے رہی، اب دوبارہ یہ نیچے آئے گی. ٹھیک ہو گیا، ساتھ میں انہوں نے لگایا ہوا ہے اپنا دیوار کے ساتھ سیمنٹ. آگے پھر دیکھیے گا ٹھیک دو سیکنڈ بعد یہ پھر گاڑی اوپر گئی ہے. اور یہیں پہ اسی گاؤں میں یہ پلی بنی ہے، اور یہ بھی دیکھ لیں کہ کتنی باہر آئی ہوئی ہے روڈ پہ. اور آگے پھر ایک جمپ ہے.